यसु मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। आज हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से सीखेंगे। आज मैं साइंस ऑफ जीसस क्राइस्ट के ज़रिए से, इल्म मसीहत के ज़रिए से, हिकमत मसीहत के वसीला से आज आपके साथ जो बात करूँगा, आज जो बहस मुबासा मैं आपके दरमियान करने को आया हूँ। आज हम बहस करेंगे खुदा के कलाम से कि दाए की टाइथ किसको देनी चाहिए। क्या टाइथ पास्टर को, क्या टाइथ मुबशर को, क्या टाइथ फादर को, क्या टाइथ मास्टर को, क्या टाइथ बिशप को देनी चाहिए। आज हम खुदा के कलाम सीखेंगे। हमारी मशहूर आयत और बाप मलाकी की किताब, उसका 3 बाप और उसकी 8 आयत में जो वाज़िया करता है कि खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, मैं उसका मुताला करूँगा। क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा? पर तुम मुझको ठगते हो और कहते हो हमने किस बात में तुझे ठगा, दाए की और हदिये में। आज इस बात का वाज़िया जो है वो इंटरप्रिटेशन जो मैं हिकमत मसीह के वसीले से करने आया हूँ कि ये आयत और इसका मतलब और इसकी तशरीह मसीही ईमानदारों के लिए नहीं है। नए अहद के खादमीन, नए अहद के कलीसिया, नए अहद के सादिक, नए अहद के रास्तबाज ईमानदार के लिए ये आयत नहीं है। ये आयत मुक़द्दसा है, मैं जानता हूँ और मैं इसको मानता हूँ। ये खुदा के बोले और लिखे हुए अल्फाज जो खुदा के नबी मलाकी नबी ने लिखे, पर ये आयत मेरे और आपके लिए नहीं है। ये आयत पास्टर एहसन के लिए, ये आयत किसी भी ईमानदार रास्तबाज के लिए नहीं, बल्कि ये आयत जो है बनी इसराइलियों की तौबा के दरख्वास्त का जो है वो नुक्ता, वो सिंबल, वो निशान, वो अलामत थी जो बनी इसराइल जो खुदा के हजूर जो जब वो दायकी लाते, हदिये लाते थे, तो वो हदिये और दायकी लाते तो थे, पर वो खुदा को जो है वो ऐबदार कह लें कि ऐबदार दागी जो है एशिया जानवरों के ज़रिए से खुदा को लूटते और ठगते थे। जैसा कि मलाकी किताब और उसके पहले बाप की 14 आयत में लिखा है, लानत उस दगाबाज पर जिसके गले में नर है पर खुदावंद के लिए ऐबदार जानवर को नज़र मान कर गुजरानता है। क्योंकि मैं शाह अजीम हूँ और कौमों में मेरा नाम वही रब्बुल अफ़वाज फरमाता है। क्या करते थे बनी इसराइल? नर ऐबदार जानवर, ऐबदार फल, ऐबदार सब्ज़ी, ऐबदार बीज, अनाज, ज़मीन की पैदावार, दरख्त की पैदावार और अपने जानवरों में से ऐबदार एशिया खुदा के हजूर लाते थे। वो समझते वो खुदा को बेवकूफ़ समझते थे, वो खुदा को अंधा समझते थे, वो खुदा को जो है अपनी बेहुदगी, अपनी चालाकी, अपनी मकारी, अपनी होशियारी से खुदा को ठगते थे। ये था बनी इसराइलियों का ठगना। आज कलीसिया में पास्टर साहब डायरेक्ट यही कहता है कि कलीसिया ठगती है, कलीसिया ठगती है खुदा को। और नहीं, वो कलीसिया नहीं ठगती, बनी इसराइल खुदा को ठगते थे। पास्टर जी कहते हैं कि कलीसिया दायकी देने में जो है खुदा को ठगती है, कि वो पास्टर जी के तली पे दायकी नहीं ला के रखती और वो ठगती है कलीसिया खुदा को, क्योंकि वो पादरी को ठगते हैं क्योंकि दायकी नहीं देते ना। ये मसीहों के लिए नहीं है।
اور بنی اسرائیل جو دائیکی اور ہدیے دائیکیاں جو لاتے تھے وہ صرف پیسے کی دائیکی نہ تھی، وہ رقم کی دائیکی نہ تھی، بلکہ ہر ایک شے اور ہر ایک چیز کی دائیکی تھی۔ اور احبار کی کتاب اور اس کے 27 باب کی 30 آیت میں لکھا ہے کہ وہ کیا کیا دائیکی لاتے تھے۔ اور زمین کی پیداوار کی ساری دائیکی، خواہ وہ زمین کے بیج کی یا درخت کے پھل کی ہو، خداوند کی ہے اور خداوند کے لیے پاک ہے۔ وہ خدا کے لیے زمین کی جو کچھ انہوں نے بویا اور جو کچھ انہوں نے زمین پر اپنے جانور رکھے ہیں، دودھ ہو جانوروں کا گوشت ہو، جانوروں کے بچے تک لا خدا کے حضور لاتے تھے۔ کیوں کہ وہ خدا کو جو ہے، خدا کے اس حکم کو جو خدا نے انہیں دیا تھا، حکم انہیں جو باندھا تھا، حکم شریعت موسیٰ کے ذریعے سے جو ہے انہیں جو باندھا کہ وہ جو ہے یہ دائیکیاں اور ہدیے جو ہیں کس کے لیے اور کس سبب سے لائیں، کیونکہ لکھا ہے کلام خدا میں، استثنا کی کتاب اور اس کا 7واں باب اور اس کی 32 آیت میں لکھا ہے، کلام خدا یہ فرماتا ہے، اس کی 32 احبار کی کتاب اس کا 7واں باب اور اس کی 32 آیت میں یہ لکھا ہے، کہ دائیکی اور جو ہدیت جو تھا وہ خدا کس کے لیے ٹھہرایا تھا، کون اس کو لینے کا جو ہے وہ ایبلٹی رکھتے تھے، کون تھا جو اس کو حاصل کر سکتا تھا، اسے وصول کر سکتا تھا، ریسیو کر سکتا تھا، پکڑ سکتا تھا۔ لکھا ہے 31 آیت میں لکھا ہے، اور کاہن چربی کو مذبح پر جلائے، پر سینہ ہارون اور اس کے بیٹوں کا ہو، اور تم سلامتی کے ذبیحوں کی دہنی ران اٹھانے کی قربانی کے طور پر کاہن کو دینا، ہارون کے بیٹوں میں سے جو سلامتی کے ذبیحوں کا خون اور چربی گزرانے وہ دہنی ران اپنے حصہ لے۔ اب خدا جو ہے یہ دائیکی، یہ ٹائتھ 10واں حصہ 10واں نہیں 90%، 10واں نہیں 90% حصہ، آج کل کہتے ہیں 90% حصہ دو تو بلیسنگ ملے گی، 10% نہیں 90% دو تو حصہ ملے گا۔ جبکہ دائیکی ہدیہ جو تھا وہ لاویوں کی نسل میں سے کاہن ہارون کے بیٹوں اور ہارون کی نسل تخم اور لڑی اور اس کی صلب سے پیدا ہونے والے جو تھے وہ دائیکی ہدیے رکھتے اور جو ہے وہ پکڑتے تھے۔ اب لیکن آج جو غلط تعلیم پاسٹرز دیتے ہیں، میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ غلط تعلیم مت دیں کہ دائیکی آپ پر لاگو ہے، فرض ہے، مت دیں دائیکی کی غلط تعلیم کہ اگر آپ دائیکی دیں گے تو آپ کو بلیسنگ ملے گی، اگر آپ دائیکی دیں گے تو آپ سرفراز ہوں گے، اگر آپ دائیکی دیں گے تو آپ کی غربت، آپ کی پریشانی جاتی رہے گی، آپ کا بزنس چمکے گا، آپ کا گھر جو ہے آپ اس کی بنیادیں نہیں بنا پا رہے ہیں، اگر آپ دائیکی دیں گے تو آپ اس کی بنیادیں اٹھائیں گے، آپ 2 منزلہ گھر بنا سکتے ہیں، 3 منزلہ گھر بنا سکتے ہیں، آپ کا کاروبار چلے گا، آپ کے کاروبار میں برکت آئے گی، لوگ جو ہے آپ کے پیچھے بھاگیں گے اگر آپ دائیکی دو گے۔ غلط تعلیم مت دیں پلیز، غلط تعلیم دینے سے بہتر ہے کہ بس
آپ خاموش رہیں. اگر آپ دائیکی لیتے ہیں تو کس بنیاد پر لیتے ہیں؟ کلام خدا تو آپ کی اجازت نہیں دیتا. پاسٹرز، آئی ایم آلسو پاسٹر، میں بھی خدا کا شاگرد ہوں، میں بھی آپ کی مانند خدا کا رسول، خدا کا خادم ہوں. لیکن خدا کی یہ تعلیم نہیں کہ ہم دائیکی لیں. اگر آپ دائیکی لیتے ہیں کہ آپ لاوی ہیں، کیا آپ ہارون کی نسل اور تخم سے ہیں؟ کیا آپ لاویوں کی نسل سے ہیں جنہیں خدا نے استثنا کی کتاب اور اس کے 10ویں باب کی 8ویں آیت میں کہا ہے، فرمایا ہے، غور سے سنیں، اگر آپ لاوی ہیں تو پھر آپ دائیکی لیں. اگر آپ لاوی ہیں تو پھر آپ دائیکی کا میسج دیں. اگر آپ لاوی کی نسل اور تخم سے ہیں تو پھر آپ دائیکی مانگیں اور گھروں میں جا جا کر مانگیں. کوئی آپ کو منع نہیں کرے گا. میں تو آپ کو کر ہی نہیں سکتا، کلام منع کرتا ہے آپ کو. اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، اسی موقع پر خداوند نے لاوی کے قبیلوں کو اس غرض سے الگ کیا کہ وہ خداوند کے عہد کے صندوق کو اٹھایا کریں اور خداوند کے حضور کھڑا ہو کر اس کی خدمت کو انجام دے اور اس کے نام سے برکت دیا کریں، جیسا آج تک ہوتا ہے. کیا آپ لاوی ہیں؟ سوچیں، دیکھیں، اپنے آپ کو چیک کریں. آپ لاوی نہیں، نہ میں لاوی ہوں، اور نہ ہی یہ شریعت موسیٰ مسیح کے قانون کے ساتھ جڑ سکتا ہے، کیونکہ جو ہے مسیح یسوع اور جو ہے موسیٰ کی قانون، شریعت موسیٰ اور شریعت مسیح کو جوڑا نہیں جا سکتا. کیونکہ شریعت موسیٰ کی تعلیم جب پولس رسول 15ویں باب میں، اعمال کی کتاب میں 15ویں باب میں، جب اور ایماندار یہودی جب شریعت موسیٰ کی تعلیم رسم و رواج کو جب مسیح کے ساتھ جوڑ رہے تھے، ختنہ مثال کے طور پہ، اور اس کے علاوہ قربانیاں پر پولس رسول نے انہیں ڈانٹا کہ یہ تعلیم جو ہے یہ غلط ہے، مسیح کے ساتھ موسیٰ کی تعلیم کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ شریعت موسیٰ ہے جو عہد عتیق میں مسیح یسوع خداوند کے فضل سے ہم نے نجات پائی، نہ کہ شریعت موسیٰ کے قانون کے وسیلہ سے. ہم اگر برکت پائیں گے شریعت موسیٰ کے قانون دائیکی کے فضل سے نہیں، دائیکی کے وسیلے سے نہیں، بلکہ یسوع مسیح کے فضل، یسوع مسیح کے روح، یسوع مسیح کا خون، یسوع مسیح کی قدرت، یسوع مسیح کے رحم اور اس کے طرز سے ہم اس کی رحمت اور اس کی برکت کو ریسیو کریں گے. کیا جو شفا پاتے تھے کیا انہوں نے ٹائٹ دی؟ نہیں، ایمان سے شفا پائی ہے. میں اور آپ بھی ایمان اور اعمال اور یسوع مسیح کے فضل اور پیار اور محبت سے جو ہے وہ سرفرازی پائیں گے. آج اگر کوئی دائیکی لیتا ہے تو کلیسیا پوچھے اپنے پاسٹر سے، پاسٹر کیوں آپ دائیکی لیتے ہیں اور کس بنیاد پر؟ کیوں؟ جبکہ کلام مسیحی کی یہ تعلیم نہیں، نئے عہد نامے کی یہ تعلیم نہیں ہے. یہ تعلیم ملاکی کی کتاب 430 سال مسیح کے قبل مسیح پہلے یہ تعلیم بنی اسرائیلیوں کے لیے تھی. اور یہ تعلیم جو ہے ابتدا سے لے کر پیدائش کی کتاب سے لے کر ملاکی تک شریعت موسیٰ اور جو ہے بنی اسرائیلیوں کے لیے ہے، نہ کہ نئے عہد کے ایماندار مسیح پر جو مفت انہوں نے فضل پایا اور نجات پائی ان کے لیے نہیں ہے. مت باندھیں کلیسیا کو، مت ڈپریشن میں ڈالیں کلیسیا کو کہ ان کی بلیسنگ، ان کی ترقی، ان کی بحالی، ان کی سکونت جو ہے وہ دائیکی ٹائٹ پر ہے. کیسا خدا آپ نے اور میں نے خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کو اپنی عقل، اپنی سوچ کے مطابق بنا رکھا ہے، جیسا میں اور آپ انسانی فطرت رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے میں اور آپ انسانی فطرت کے مطابق لالچ، نفع کے خواہش اور ہرس رکھتے ہیں. شاید میں نے اور آپ نے بھی خدا کو ایسا سوچا ہے، اگر ہم دائیکی دیں گے شاید خدا کو میری دائیکی، میرے نذرانے، میری جو قربانیاں میں نے دی ہوں یاد آئیں، اور مجھے اولاد مل جائے، اور مجھے جاب مل جائے، اور مجھے بلیسنگ مل جائے، اور مجھے عزت مل جائے. نو، بلیسنگ
यीशु मसीह के नाम में है। दायकी के अंदर कुछ भी नहीं है। दायकी रकम जो है, खुदा आपके पैसे पे नहीं बैठा। वो ऐसा खुदा नहीं जो आपकी रकम और पैसे पर बैठा है, नहीं। ये कानून बनी इस्राएल जो है लावियों के लिए था, क्योंकि खुदा ने उन्हें दुनिया में, कायनात में, ज़मीन पर जिस्म के मुताबिक उनका कोई लेना देना और कोई हिस्सा, कोई मिरास न थी, कोई प्लॉट, कोई ज़िंदगी नहीं, कोई जो है कमाना, अपना मुस्तकबिल और फ्यूचर बनाना नहीं, बल्कि बाप और बेटे और रूल कुस की और यहोवा की हमद परस्तिश और उसकी खिदमत करनी। वो इसीलिए खड़े रहते थे दिन रात। और आगे इसकी और एक तस्दीक करूँगा मैं। इसी की 10 बाब की 9 आयत में लिखा है, इसलिए लावी को कोई हिस्सा या मिरास उसके भाइयों के साथ नहीं मिली, क्योंकि खुदावंद उसकी मिरास है, जैसा खुद खुदावंद तेरे खुदा ने कहा। खुदा उनकी मिरास थी। आप और मैं लावी नहीं हैं, हम नहीं हैं लावी। अगर हम दायकी लेते हैं, अगर हम दायकी लेते हैं तो आप गुनाहगार हैं, आप गलत तालीम देते हैं, आप ऐबदार हैं, आप यीशु मसीह खुदावंद के कानून व शरीयत के ख़िलाफ़ हैं। क्योंकि पौलुस ने भी कहा कि खुशी से देने वालों को खुदावंद अजीज़ रखता है। दायकी मसीह यीशु का कानून नहीं है। मत बनाएं, ये बनाया गया कानून है, नए अहद का कानून नहीं है, ये बनाया गया है। इसको बनाया गया नहीं है, पुराने अहद का कानून है। और अगर आप पुराने अहद के कानून, शरीयत मूसा की इस दायकी के कानून को अपनी ज़िंदगी में लाते और कलीसिया में लाते हैं, तो फिर आपको और शरीयत के कवानीन को भी पूरा करना पड़ेगा। कुर्बानियाँ भी दिया करें, चढ़ाएँ कुर्बानियाँ, मज़बे चढ़ाएँ। जिस तरह शरीयत मूसा में बनी इस्राएल करते थे, आप भी करें। ख़ता की कुर्बानी चढ़ाएँ, जुर्म की कुर्बानी चढ़ाएँ नहीं, क्योंकि मसीह ने हमें आज़ाद किया है। हम आज़ाद हैं। कलीसिया को, मसीहों को जो है, फैमिलीज़ को प्लीज़ पास्टर, खादमीन गलत तालीम मत दें और उन्हें मत बहकाएं, मत गुमराह करें कि उनकी दायकी ही जो है उनकी बेस, उनकी रूहानियत की बुनियाद दायकी है। उनकी जो है तरक्की दायकी नहीं। खुदा सब कुछ है, खुदा की कुदरत सब कुछ करने पे कादिर है। अगर आपको सरफराजी मिलती तो खुदा के फजल से, ना कि आपकी टाइथ। हदिया दें, जितना दे सकते हैं आप हदिया, जितने हज़ारों रुपए आप दे सकते हैं हदिया दें, पर आप मंथली टाइथ पर पाबंद नहीं हैं। कानून लागू नहीं है कि अगर आप नहीं देंगे आपको सज़ा मिलेगी, आप जुर्मदार हैं, आप गुनाहगार हैं, आपका ये गुनाह है, आपका ये ऐब है। नहीं, खुदा किसी चीज़ का मुताज नहीं। ज़बूर 50 में लिखा है कि जंगल का एक एक जानवर मेरा है, ना मैं तेरे घर से बैल और ना तेरे बाड़े से जो है वो बकरे दूंगा। उसे किसी चीज़ की कमी नहीं है। हम क्यों, मेरी और आपकी अकल ने क्यों उसे ऐसा बना रखा है? और क्यों कलीसिया को, मसीहों को ये तालीम दी जाती है? चर्चिज़ में खादमीन इस गलत तालीम को क्यों फैलाते हैं कि टाइथ दें? क्या शागिर्द पौलुस रसूल के देख लें, क्या उसने मेहनत ना की, फिर भी उसने कभी भी किसी पर बोझ न डाला? हाँ, अगरचे उसने कहा कि खुशखबरी सुनाने वाला जो है खुशखबरी ही पर गुजारा करेगा, पर वो टाइथ नहीं है। हदिया, नजराना जो है आप दे सकते हैं, पर टाइथ, नो टाइथ प्लीज़। टाइथ नहीं है आपकी ब्लेसिंग। अगर कोई पास्टर आपसे कहता है टाइथ का, सवाल करें कि आप किस बुनियाद पर टाइथ लेते हैं? क्या आप लावी हैं? क्या आप लावी की नस्ल से हैं? क्या आप शरीयत मूसा की तालीम देते हैं? क्या आप शरीयत मूसा पर चलते और अमल करते हैं? क्योंकि खुदा की तालीम नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि अहद अतीक की तालीम और इसको पढ़ना गलत है, इसको सीखना गलत है। पढ़ें, सुने, इस पर अमल भी करें। अमल इस तरह नहीं
میں نے اور آپ نے اس کو پڑھنا اور عمل اس لحاظ سے کرنا ہے کہ میرے اور آپ کے علم، میرے اور آپ کے فائدے میرے اور آپ کو گمراہی سے بچائے. اس طرح سے اس کو عمل میں لانا. یہ نہیں کہ آپ دائیکیاں، آپ قربانیاں شروع کر دیں. نو، اگر چاہے یہ موجود ہے میرے اور آپ کی نصیحت کے لیے. ہم سیکھتے ہیں اس سے. جو کچھ ہم تجربہ نئے عہد نامے سے نہیں حاصل کرتے، وہ پرانے عہد نامے سے میں اور آپ پڑھ کر، سن کر تجربہ حاصل کرتے ہیں، اور زندگی جو ہے وہ مسیح کے ساتھ جو ہے وہ گزارتے ہیں. تو خداوند آپ کو برکت دے.